بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے تمام ویورز کو ہمارے چینل خوابوں کی تعبیر میں خوش آمدید ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو میرے بہنوں اور بھائیوں، میں جو بھی خوابوں کی تعبیر پیش کرتا ہوں، چاہے ان کا انجام اچھا ہو یا پھر برا، وہی سچ ہے، کیونکہ میں اپنے سے خوابوں کی تعبیر پیش نہیں کرتا اور نہ ہی میرا کوئی اندازہ ہے، کیونکہ یہ تعبیریں انبیاء کرام کی بتائی ہوئی تعبیریں ہیں۔ تو میرے بہنوں اور بھائیوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں، تاکہ آپ اپنے دیگر آنے والے خوابوں کی تعبیر جان سکیں۔ تو چلیے اب ہم چلتے ہیں خواب کی طرف۔ تو میرے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ نے خواب میں موٹر سائیکل پر سفر کرتے ہوئے دیکھا ہے تو اس خواب کی یہ تعبیر ہوگی کہ آپ کے کام میں ترقی بذریعہ سفر ہوگا اور آپ تیزی سے عروج پائیں گے۔ تو یہ تھی اس خواب کی مکمل تعبیر۔ تو اب چلتے ہیں، پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔